السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے مسائل اور ان کا دینی حل یوٹیوب چینل کو۔ میں ہوں محمد انصار الحق قاسمی اور لایا ہوں آپ کی خدمت میں روزے کے متعلق ایک ضروری مسئلہ، جس کے متعلق ہم لوگ اکثر غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں اور معلوم نہ ہونے کی وجہ سے پریشان بھی رہتے ہیں۔ آج کا ہمارا اہم مسئلہ رمضان کے روزے سے متعلق ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا روزے کی حالت میں ٹوتھ برش اور دانت منجن کا استعمال کرنا جائز ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیا روزے کی حالت میں ٹوتھ برش اور دانت منجن کا استعمال کرنا جائز ہے؟ جواب: روزے کی حالت میں ٹوتھ برش، ٹوتھ پیسٹ اور دانت منجن کا استعمال کرنا جائز ہے، لیکن ٹوتھ برش اور دانت منجن استعمال کرنے کے وقت حلق میں اس کا ذائقہ محسوس ہو تو روزہ مکروہ ہو جاتا ہے، اور اگر حلق کے راستے سے ٹوتھ پیسٹ کا اور دانت منجن کا عرق یعنی جوس یا ان کے کچھ اجزاء معدے میں اور پیٹ میں اتر جائیں تو روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آخر میں آپ حضرات سے ایک گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارے یوٹیوب چینل آپ کے مسائل اور ان کے دینی حل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لال بٹن اور گھنٹی کے نشان کو دبا کر سبسکرائب کریں، تاکہ روز بروز پیش آنے والے دینی و دنیاوی مسائل کا حل آپ کو ویڈیو اور آڈیو کی شکل میں مل سکے۔ شکریہ، جزاکم اللہ۔ دوستو، پھر ملیں گے ایک بریک کے بعد اگلے دن ایک نہایت اہم موضوع اور ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔